پہنچانے کی دعوت کی دعوت دینے کی توفیق عطا فرمائے, زندہ رکھے اس حال میں رکھے, اللہ ہم سے راضی ہو, موت دے اس حال میں دے, اللہ ہم سے راضی ہو. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم. کل شیخ مہران ربانی صاحب کا پروگرام ہے.